لكم في بسم الله الرحمن الرحيم. جمعے کی مبارکبادی کے سلسلے میں پہلے بھی بتایا گیا ہے شریعت میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے صحابہ سے یہ تو ثابت ہے کہ عیدین کی مبارکبادی دیتے تھے تقبل اللہ منا و منکم کے ذریعے، لیکن نہ نبی سے نہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے کسی سے بھی جمعے کی مبارکبادی دینا ثابت نہیں، اس لیے جائز بھی نہیں. کیونکہ ایک بات اچھی طرح ذہن میں رکھ لے کہ دین وہ ہوتا ہے جو اللہ بتائے، اللہ کے رسول بتائے یا صحابہ کر کے بتائے اللہ کے نبی سے سیکھ کر. جو ہم کو پسند آئے یا اچھا لگے، بہت اچھا نظر آئے، وہ چیز ہرگز دین نہیں ہے، وہ بدعت ہے اور اسلام کے اندر وہ جائز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا کرے کہ اصل دین تو وہ ہوتا ہے جو اللہ کے نبی فرمائے یا کر کے بتائے، یا اللہ کے نبی کے سامنے صحابہ نے کر کے بتایا ہو، یا صحابی سے صحابہ کرام سے ثابت ہو. واللہ اعلم بالصواب.